وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب زدني علما رب زدني علما وارزقني فهما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه. أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى وأقمن الصلاة وآتين الزكاة وأطيعن الله ورسوله إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت أهل البيت ويطهركم تطهيرا. صدق الله العظيم. نہایت واجب الاحترام حضرات اساتذہ کرام، مشائخ عزام اور عزیز طلباء طالبات، سامعین و ناظرین، سورہ احزاب کی آیت نمبر 33 آپ کے سامنے تلاوت کی ہے. بنیادی طور پر اس سورت میں حق تبارک و تعالی نے بہت ساری جاہلانہ رسموں کی، جاہلانہ خیالات کی، جاہلانہ توہمات کی اور نظریات کی تردید کی ہے. بہت سی باتیں زمانہ جاہلیت سے لوگوں میں معروف اور مشہور تھیں، تو حق تبارک و تعالی نے اسلام کے دور کے آنے کے بعد، قرآن کریم کے زمانے کے آنے کے بعد ان جاہلانہ اطوار کو بھی بدلا، جاہلانہ رسوم کے خاتمے کا اعلان بھی فرمایا، اور جاہلانہ توہمانہ نظریات اور افکار کی اصلاح بھی فرمائی. اس ضمن میں حق تبارک و تعالی نے رحمت عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی ازواج مطہرات امہات المؤمنین کے مقام اور مرتبے کو بیان کیا، اور ازواج مطہرات امہات المؤمنین بنات رسول رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے اہل بیت کو خصوصی احکام عطا فرمائے، اور اہل بیت کے ان احکام کی برکت سے قیامت تک آنے والی مسلمان فیملیز، مسلمان خواتین کو خصوصی احکام ارشاد فرمائیں. یہ جو آیت میں نے آپ کے سامنے تلاوت کی ہے، اس میں اگرچہ بنیادی خطاب تو ازواج مطہرات کو ہے، مخاطب اگرچہ ازواج مطہرات اور امہات المؤمنین ہیں، لیکن یہ خطاب عام ہے. امت مسلمہ کی تمام مستورات، تمام خواتین، تمام مائیں، بہنیں، بیٹیاں، ہر کلمہ گو خاتون کو اللہ نے ازواج مطہرات کو مخاطب فرما کر یہ خطاب عطا فرمایا اور یہ حکم عطا فرمایا. وَقَرْنَ فِي بُيُوتِكُنَّ، اور اپنے گھروں میں ٹھہرا کرو، قرار پکڑو،
استقرار اختیار کرو اپنے گھروں میں. ولا تبرجن تبرج الجاہلیت الاولى, اور پہلی جاہلیت کی طرح کھلی مت پھرو. واقمن الصلاۃ, اور نماز قائم کرو. وآتین الزکاۃ, اور زکوٰۃ دیا کرو. وأطعن اللہ ورسولا, اور اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت اور فرما برداری کیا کرو. انما یرید اللہ لیذہب عنکم الرجس اہل البیت, اللہ نے ارادہ فرمایا ہے کہ اہل بیت تم سے گندگیوں کو دور کر دیں. وَيُطَهِّرَكُمْ تَطْهِيرًا, اور تمہیں مکمل طور پر پاک اور صاف فرما دیں. اس آیت میں مضامین تو بہت سارے بیان فرمائے گئے, لیکن آج جس موضوع پر مجھے گفتگو کرنا ہے وہ ہے جاہلیت الاولى کا موضوع. حق تعالی نے اس آیت میں خواتین کے لیے ننگے پن کو, بے حجابی کو غیر متکلفانہ انداز سے مردوں کے بیچ آنے کو, کھلا پھرنے کو زمانہ جاہلیت کا طریقہ بتایا, اور زمانہ جاہلیت کے ساتھ ایک صفت اور قید ذکر فرمائی, الاولى, پہلی جاہلیت کا طریقہ بتایا. پہلی جاہلیت میں یہ ہوتا تھا, اب ایسا نہیں ہونا چاہیے. جاہلیت کس کو کہتے ہیں اور پہلی جاہلیت سے کیا مراد ہے اور جاہلیت میں کیا ہوتا تھا, اسے ذرا سمجھنے کی ضرورت ہے. قرآن کی اصطلاح میں لفظ جاہلیت بنیادی طور پر ان عادات, اطوار, افعال, اعمال, نظریات پر بولا جاتا ہے جو نزول قرآن سے قبل, بعثت نبوی سے قبل, حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کے زمانے سے پہلے لوگوں میں مروج اور مشہور تھی. اس میں بہت سی چیزیں تھیں. جب کہا جاتا ہے یہ زمانہ جاہلیت کا واقعہ ہے, معنی یہ کہ حضور کی بعثت سے پہلے کا واقعہ, اسلام سے پہلے کا واقعہ ہے. جب یہ کہا جاتا ہے کہ یہ زمانہ جاہلیت کی رسم ہے, تو معنی یہ کہ یہ اسلام سے پہلے کی رسم ہے. چونکہ وہ بیشتر افکار, نظریات اور بہت ساری اعمال و افعال ایسے تھے جو فطرت انسانی کے بھی خلاف تھے, اللہ کی مرضی کے بھی خلاف تھے, انسانی اقدار کے بھی خلاف تھے, اس لیے ان سب چیزوں کو جاہلیت کہا جاتا ہے. گویا وہ جاہلیت ہے, وہ جہالت ہے. اور وہ کیا ہوتا تھا, آپ حضرات پڑھتے ہیں, سنتے ہیں, جانتے ہیں, اعتقادی جہالت یہ تھی کہ گندے عقائد اور فاسد نظریات ان میں موجود تھے, شرک ان میں تھا, اللہ کے لیے اولاد ثابت کرتے تھے, حق تبارک و تعالی کو مخلوق پر
قیاس کرتے تھے اور مخلوق جیسے معاملات اللہ کے ساتھ کرتے تھے اور مخلوق والی مثالیں دیتے تھے. وہ یہ سمجھتے تھے کہ جیسے مخلوق میں بڑی شخصیت کو معاملین کی ضرورت پیش آتی ہے اور بڑی شخصیت تک پہنچنے کے لیے پہلے چھوٹوں تک پہنچنا پڑتا ہے، بالکل وہ اللہ کے بارے میں بھی یہی تصور کرتے تھے کہ اللہ تو بہت بڑے ہیں، اللہ نے اپنے بہت سے معاون، اللہ نے اپنے بہت سارے کارکن مقرر کیے ہوئے ہیں اور اللہ تک پہنچنے کے لیے پہلے ان تک پہنچنا ضروری ہے. اس وجہ سے وہ بتوں کو خدا مانتے تھے، اسنام کو معبود مانتے تھے اور یہ کہتے تھے کہ یہ اللہ کے سپرد کیے ہوئے امور اور کام سر انجام دیتے ہیں اور ہم اللہ تک ایسے نہیں پہنچ سکتے، پہلے ان تک پہنچنا ضروری ہے. اسی کو قرآن کریم نے ذکر کیا کہ وہ ان کا نظریہ یہ ہے، ما نعبدہم الا لیقربونا الی اللہ زلفا، ہم ان کی اس لیے پوجا پاٹ کرتے ہیں، ہم ان بتوں کو اس لیے پوجتے ہیں کہ یہ ہمیں مرتبے میں اللہ کے قریب کر دیتے ہیں. اور وہ یہ کہتے تھے کہ یہ جو بت ہیں، اسنام ہیں، اوثان ہیں، ہا اولائی شفعاؤنا عند اللہ، یہ اللہ کے ہاں ہمارے سفارشی ہیں، یہ شفیع ہیں، اس لیے کہ وہ ہماری سنتا نہیں، ان کی موڑتا نہیں، ہماری ان کے آگے، ان کی اللہ کے آگے. آج بھی یہ جاہلانہ نظریہ پایا جاتا ہے لوگوں میں، یہ جاہلانہ اعتقاد تھا، جاہلانہ نظریہ تھا. قیامت کے منکر تھے، نعوذ باللہ فرشتوں کو اللہ کی بیٹیاں کہتے تھے. کچھ ایسے لوگ تھے جو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ کا بیٹا کہتے تھے، کچھ ایسے لوگ تھے جو حضرت عزیر علیہ السلام کو اللہ کا بیٹا کہتے تھے. یہ جب آپ قرآن کریم کا ترجمہ پڑھتے ہیں تو جگہ جگہ قرآن کریم میں یہ توحید کا مضمون جاہلیت کے ان عقائد کی نفی کرتا ہے اور جاہلیت کے ان کے اعمال بھی اسی طرح تھے، قتل، فساد، غارت، جنگیں، برسہا برس تک لڑتے تھے، چھوٹی چھوٹی باتوں پہ لڑتے تھے، رشتہ دار ہو کر لڑتے تھے، چچا زاد بھائی ہیں، بس کسی بات پہ جھگڑا ہو گیا، لڑائی شروع ہوئی، اس کی نسل ایک دوسرے سے لڑ لئی، سینکڑوں کی تعداد میں بندے مر رہے ہیں، قتل ہو رہے ہیں، ایک دوسرے کے علاقوں میں جا نہیں سکتے تھے، اگر کچھ چلا جاتا تھا تو قتل کر دیا جاتا تھا، پھر قتل کر کے فخر کرتے تھے، اپنی بہادری سمجھتے تھے اور اشعار میں اس کا ذکر کرتے تھے. آپ دیوان حماسہ پڑھتے ہیں، باب الحماسہ، یہ پورا باب انہی اشعار پر مشتمل ہے. یہ جاہلیت تھی، بے حیائی عام تھی، فحاشی عام تھی، بدکاری عام تھی زمانہ جاہلیت میں. اور وہ کیسے؟ چار طرح سے تو نکاح ہوتا تھا، نکاح تو قانونی شادی ہوتی ہے نا. صحیح بخاری کی روایت ہے، سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ ارشاد فرماتی ہیں، جاہلیت میں چار طرح سے نکاح ہوتا تھا. ایک تو یہی مروج نکاح ہے جو آج بھی قائم ہے، کہ لڑکا یا لڑکے کا ولی لڑکی کے ولی کو پیغام نکاح دیتا تھا، وہ قبول کرتے تھے تو نکاح ہوتا تھا. ایک نکاح یہ بھی ہوتا تھا، نعوذ باللہ من ذالک، کہ کوئی یہ چاہتا
کہ اس کا بچہ خوبصورت ہو اور بہادر ہو، لیکن اس کا باپ خوبصورت نہیں، اس کی ماں خوبصورت نہیں، اس کا باپ بہادر نہیں، اس کا باپ خوبیوں اور اوصاف والا نہیں، لیکن وہ یہ چاہتا کہ میرا بچہ اس میں خاص خصوصیات ہو۔ تو اب بے حیائی کا عالم یہ تھا کہ جب اس کی بیوی ایام سے پاک ہوتی تھی تو وہ خود جا کر کسی پہلوان، کسی حسین و جمیل، کسی خوبصورت اور کسی سخی، کسی بہادر کے پاس جا کر چھوڑ آتا تھا کہ میں اپنی بیوی کو آپ کے سپرد کر رہا ہوں، مجھے آپ سے نعوذ باللہ بچہ چاہیے تاکہ میرا بچہ بھی آپ جیسا ہو۔ یہ نکاح ہوتا تھا، یہ قانونی شادی ہوتی تھی، یہ زمانہ جاہلیت ہے۔ ایک نکاح یہ ہوتا تھا، نعوذ باللہ من ذالک، ایک عورت کے ساتھ ایک وقت میں 10 آدمی زنا کرتے تھے، آج کل بھی یہ بے حیائیاں یورپ سے ہمارے معاشروں میں منتقل ہو رہی ہیں، اجتماعی زنا۔ اس کو حمل ہو جاتا، بچہ ٹھہرتا، تو یہ خاتون جب بچہ پیدا ہوتا 10 کے 10 کو بلاتی اور بلا کر اپنے سامنے بٹھاتی اور بچے کو دیکھتی، ان کو بھی دیکھتی، جس پہ ہاتھ رکھ دیتی تھی یہ بچہ اس کا سمجھا جاتا تھا۔ نمبر 4، بعض پیشہور عورتیں ہوتی تھیں، وہ اپنے گھروں پر مخصوص قسم کا جھنڈا اور پرچم لگاتی تھی، یہ علامت ہوتی تھی کہ یہ قحبہ خانہ ہے، بدکاری کا اڈا ہے، کلب ہے۔ آج کی اصطلاح میں، آج کی اصطلاح میں یہ کلب ہے، جس کو ضرورت ہوتی تھی وہ آتا تھا، عزتیں بکتی تھی، عصمتیں فروخت ہوتی تھی، لوگ منہ کالا کر کے چلے جاتے تھے۔ یہ عورت ان آنے والوں کا ریکارڈ رکھتی تھی، جب بچہ پیدا ہو جاتا تو یہ ریکارڈ اٹھا کر سب کو بلاتی اور ایک قافیہ شناس کو بلاتی۔ آج کل تو جدید دور ہے، ڈی این اے ٹیسٹ آ گئی ہیں کہ ڈی این اے ٹیسٹ بتاتا ہے کہ یہ کس کا ہے۔ اس زمانے میں قافیہ شناس ہوتے تھے، بڑے ماہر لوگ ہوتے تھے جو شکلیں دیکھ کر بتاتے تھے کہ کون کس کا ہے۔ عرب میں ذہانت تو غضب کی تھی۔ قافیہ شناسی کا عالم یہ تھا، حدیث کی کتابوں میں ایک واقعہ ملتا ہے کہ جناب وحشی بن حرب رضی اللہ عنہ، جو حضرت امیر حمزہ رضی اللہ عنہ کے قاتل تھے، بعد میں مسلمان ہو گئے، فتح مکہ کے موقع پر اللہ کے نبی علیہ السلام نے ان کے اسلام کو قبول فرمایا۔ یہ غالباً شام رہتے تھے، تو یہاں مدینہ سے کچھ لوگ شام گئے تو خیال ہوا کہ وحشی سے ملیں، وحشی بن حرب سے ملیں۔ ذرا توجہ کرنا، یہ بڑی اہم بات ہے، اچانک ذہن میں آ گئی ہیں یہ باتیں ساری، اس سے ملیں۔ تو وحشی بن حرب سے ملنے چلے گئے اور انہیں جا کر کہا، آپ ہمیں جانتے ہیں؟ وہ کیا جانتے، یہ جو ملنے کے لیے گئے ہیں، جب وحشی بن حرب مدینہ میں رہتے تھے تو اس وقت یہ معصوم شیر خار بچے تھے، لیکن سوال کیا کہ آپ ہمیں جانتے ہیں؟ یہ حدیث کی کتابوں میں واقعہ موجود ہے۔ حضرت وحشی نے فرمایا، میں اتنا جانتا ہوں کہ میں جب مدینہ میں تھا تو فلاں کے گھر ایک بچہ ہوا تھا، میں نے اس کے پاؤں دیکھے تھے،
وہ پاؤں اور آپ کے پاؤں ایک جیسے ہیں تو وہ حقیقت میں یہی وہ بچہ یہی تھا. اتنے ذہین لوگ تھے. یعنی جو نو مولود کے پاؤں دیکھ کر اب جب وہ جوان ہو چکے ہیں وہ پاؤں دیکھے تھے. ہم روز سینکڑوں چیزیں دیکھتے ہیں, ہمیں کون سا یاد رہتا ہے؟ اپنا تو یہ عالم ہے ہمیں آپ بچوں کے نام نہیں آتے. بہت سے باپ ایسے ہیں کثیر الاولاد جنہیں اپنے بیٹوں کے نام نہیں آتے, بہت سے ایسے ہیں جنہیں اپنے پوتوں اور نواسوں کے نام نہیں آتے. تو یہ ایسی قوم تھی, تو قافیہ شناسی تھی ان کے اندر. تو وہ قافیہ شناس دیکھ کر بتاتا تھا یہ فلاں کا بچہ ہے. یہ تو نکاح کا عالم تھا. یہ چار طرح کے نکاح تھے جن میں تین طرح کے نکاح بے حیائی پر مشتمل تھے, بدکاری پر مشتمل تھے, زنا پر مشتمل تھے. اور جو بے حیائیاں تھیں, بے حیائی اور فحاشی اور عریانی کا یہ عالم تھا, مرد ایک دوسرے کے سامنے ننگے نہاتے تھے, کوئی پرواہ نہیں ستر کی, کوئی پرواہ نہیں عورت کی. عورت عربی میں ننگیج کو کہتے ہیں, کوئی پرواہ نہیں. مرد مردوں کے سامنے نہا رہی ہیں, عورتیں عورتوں کے سامنے نہا رہی ہیں, بلکہ مرد اور عورتیں اکٹھے نہا رہی ہیں. چلے یہ تو نہانا ہے, بیت اللہ کا طواف ننگے کرتے تھے, حرم میں ننگے بیت اللہ کا طواف کرتے تھے جاہلیت میں, مرد بھی عورتیں بھی. اور کیوں ایسا کیوں کرتے تھے؟ نظریہ یہ تھا, خیال یہ تھا کہ ارے صاحب ان کپڑوں میں تو ہم گناہ کرتے ہیں, تو ان گناہ والے کپڑوں میں اللہ کے پاک گھر میں پردہ کیا, اللہ کے پاک گھر میں جانا یہ تو ٹھیک نہیں ہے. یا تو کپڑے لو کعبے کے خادم اور مجاوروں کے, حمص کے, قریش کے, اور اگر کپڑے نہ ملیں, ان کے کپڑے نہ ملیں, پاکوں کے کپڑے نہ ملیں, نیکوں کے کپڑے نہ ملیں, تو پھر ایسے طواف کر لو. اب ظاہر ہے کہ قریش کن کن کو لباس دیتے, تو ننگے طواف کرتے. اور حدیث میں آتا ہے 8 ہجری میں مکہ فتح ہوا, 9 ہجری میں آپ حج پہ نہیں گئے, صحابہ کو بھیجا, حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کو امیر الحاج بنایا, اور پیچھے سے حضرت علی کو اعلان کے لیے بھیجا. حضرت ابو بکر نے بھی اعلان کیا, حضرت علی نے بھی اعلان کیا, اللہ کے نبی کا پیغام پہنچایا, اور وہ اعلان یہ تھا اللہ یحج بیت الباد العام مشرق ولا یطوفن بالبیت عریان, اس سال کے بعد کوئی مشرق حج کرنے نہیں آئے گا اور کوئی بیت اللہ کا ننگے طواف بھی نہیں کرے گا, ورنہ ننگا طواف ہوتا تھا. زنا کرتے تھے اور پھر فخریہ بیان کرتے تھے, فخریہ بیان کرتے تھے. ہم آپ کو عربی ادب پڑھاتے ہیں تو ادب کی مجبوری یہ ہے کہ کسی بھی زبان کا ادب اس زبان کے ماہر شعرا کے کلام پر مشتمل ہوتا ہے, اور وہ سارے وہ ہوتے ہیں جو پٹڑی سے اترے ہوتے. تو آپ پڑھتے ہیں, آپ نے دیوانے حماسہ پڑھا, آپ نے سبا معلقہ پڑھا, تو اس میں جو پہلا معلقہ ہے وہ آپ کو یاد ہے, قفا نبکی من ذکرہ حبیب و منزلی بسقط اللوا بین الدول فحومی. یہ کیا ہے؟ یہ اپنی فرینڈ اور اپنی دوست کی ملاقات کی جگہوں کو یاد کر کر کے رو رہا ہے. یہ امرؤ القیس جس کو لوگ مجنو کہتے ہیں, یہ جھلک ہے جاہلیت کی. شراب عام تھا, پانی کی طرح پیا جاتا تھا.
खाने पीने में कोई एहतियात नहीं थी, मुर्दार भी खा लेते थे, जानवरों की कूख में छुरी मारी, गोश्त काटा, जिंदा जानवर का खा गए। ये ज़िबा तो कुरान ने जिक्र किया, ला ताकुलू मिम्मा लम यज़कुर इस्मुल्लाह, जिस पे अल्लाह का नाम नहीं लिया गया वो मत खाओ, ये पाबंदी तो कुरान ने लगाई। जाहिलियत में तो मैता खाया जाता था, मुर्दार खाया जाता था, तभी तो कहा हुर्रिमत अलैकुमुल मैता वद्दम वलहमुल खिंजीर, ये जाहिलियत के खाने मजे के साथ खाते थे। तकाजा करते थे, पेशाब करते थे तो खड़े होकर, कदाए हाजत पेशाब खास तौर पर खड़े होकर करते थे, खाना वो भी खड़े होकर। जुआ आम था, सूदी कारोबार आम था। ये मैं जमाने जाहिलियत की बातें कर रहा हूं। औरतों पर जुल्म और सितम का आलम यह था, वो विरासत से महरूम थी, यतीमों को भी विरासत नहीं दी जाती थी। नजरिया यह था कि विरासत का हक उसका है जो जंगजू हो, जो तलवार उठाकर लड़ सके उसको विरासत मिलेगी, और मासूम बच्चा, यतीम बच्चा, ये तो लड़ने के काबिल नहीं, औरत भी लड़ने के काबिल नहीं, लिहाजा इन्हें विरासत नहीं मिलेगी। ये जाहिलियत थी। और बहुत कुछ आप जब कुरान का तर्जमा तफसीर पढ़ते हैं तो आपको शान नुजूल मिलती हैं जगह जगह। अब तवज्जो करें, ये जाहिलियत थी। ये जिहालत थी। इस जिहालत में बंद करा दो, इस जिहालत में कुरान उतरा, कुरान ने इस जिहालत को खत्म किया। तवज्जो करें, इस जिहालत को खत्म किया। और औरतें खास तौर पर गरेबान खोलकर चलती थी, हिजाब तो जाहिलियत में था ही नहीं, लिबास भी इस तरह का था, उरिया नीम उरिया और गला खुला होता था। इसलिए अल्लाह ने बतौर खास फरमाया, अब मैं अगली बात कहने लगा हूं, अल्लाह ने बतौर खास फरमाया वला तबर्रजना तबर्रुजल जाहिलियतिल उला, इस जाहिलियत उला की तरह खुली ना फिरो, अब तुम्हारे खुले फिरने पर पाबंदी, घर में रहो, बवक्ते जरूरत भी बाहर जा सकती हो लेकिन हिजाब में, चादर में, अपने आप को छुपाकर खुली ना फिरो, नंगी ना फिरो। ये जाहिलियत का तरीका। फिर जाहिलियत के साथ एक सिफत जिक्र की, अल उला। क्या सिफत जिक्र की? बोलो अल उला। ये उला की सिफत बता रही है, उला का तकाबुल किससे है? नहीं, हुवल अव्वल वल, बोलो आखिर, अव्वल का मुतजाद आखिर, तो उला का तकाबुल है आखिरा से। वला तबर्रजना तबर्रुजल जाहिलियतिल उला, उला के लफ्ज ने इशारा किया कि हुजूर की बेअसत से पहले, कुरान के उतरने से पहले जो जाहिलियत थी वो पहली थी, उला थी,
اور اولا نے بتایا ایک اور جاہلیت آئے گی اور وہ جاہلیت کون سی ہوگی؟ اخرا ہوگی، دوسری جاہلیت ہوگی۔ تو یہ آیت بتا رہی ہے کہ جاہلیت اولا تو گزر چکی اور جاہلیت اخرا آئے گی، اب وہ کون سی جاہلیت اخرا ہوگی؟ جس میں وہ سارے کام ہوں گے جو جاہلیت اولا میں ہوتے تھے، تو وہ جاہلیت اخرا ہوگی۔ اب پہچانو، خود اندازہ لگاؤ۔ ایسا محسوس ہوتا ہے کہ اب جو دور آیا ہے یہ پھر سے جاہلیت کا دور آ گیا، اور یہ وہی جاہلیت اخرا ہے جس کی طرف قرآن نے اشارہ کیا۔ وَلَا تَبَرَّجْنَ تَبَرُّجَ الْجَاهِلِيَّةِ الْأُولَى، جاہلیت اولا والے اعمال جس زمانے میں پھر سے زندہ ہو جائیں تو سمجھ لو وہ جاہلیت اخرا ہے، وہ بھی جاہلیت ہے۔ لوگ اس کو ترقی کا زمانہ کہیں گے، لوگ اس کو ٹیکنالوجی کا زمانہ کہیں گے، لوگ اس کو سائنس کا زمانہ کہیں گے، لوگ اس کو تعلیم کا زمانہ کہیں گے، لوگ ایجوکیٹڈ ہوں گے، پڑھے لکھے ہوں گے، لیکن جب تعلیم کا نتیجہ نہیں ہوگا، اعمال جاہلیت والے ہوں گے، تو قرآن نے اشارہ کیا چاہے وہ پڑھا لکھا دور ہو اور لوگ پڑھے لکھے ہوں، اس زمانے کو پڑھا لکھا نہ سمجھنا، جاہلیت سمجھنا، وہ زمانہ جاہلیت ہوگا۔ جو اعمال جاہلیت اولا میں ہوتے تھے اب ہو رہے ہیں کہ نہیں ہو رہے؟ شرک تھا تو شرک عام ہے، کفر تھا تو اب کفر کا شیوع ہے، پھیل رہا ہے، قتل اور غارت گری اور بد امنی تھی تو اب وہ قتل اور غارت گری پہلے سے کہیں بڑھ گئی ہے۔ میں نے بتایا فحاشی اور عریانی تھی، تو اب فحاشی اور عریانی کا سیلاب ہے، بے حیائی کا سیلاب تھا، بے حیائی عام تھی تو اب بے حیائی کا سیلاب ہے، اور اتنا بڑا طوفان چلا ہے بے حیائی کا کہ حیا دار لوگ بھی اس سے متاثر ہو گئے، ان کی نسلیں بھی متاثر ہو گئیں۔ وہ لوگ جن کی نظر کبھی غلط نہیں اٹھتی تھی، آج اختیار سے اور غیر اختیاری طور پر ان کی نظریں بھی ناپاک ہو گئیں۔ جن کانوں میں کبھی گناہ کا کلام نہیں سنا تھا، بعض غیر اختیاری طور پر اور بعض اختیار کے ساتھ ان کے کان بھی آلودہ ہو گئے، دل بھی آلودہ ہو گئے، دماغ بھی آلودہ ہو گئے، اتنی فحاشی اور عریانی کا طوفان آیا۔ اعلانیہ زنا ہوتا تھا، آج اعلانیہ زنا ہوتا ہے، اجتماعی زنا ہوتا تھا، آج اجتماعی زنا ہوتا ہے، زنا کے تذکرے ہوتے تھے، فخریہ انداز میں پیش کیا جاتا تھا، آج فخریہ انداز میں زنا ہو رہا ہے، تذکرے ہو رہے ہیں۔ مرد دیوس تھے، بے غیرت تھے، آج مرد پھر دیوس بن رہے ہیں، بے غیرت بن رہے ہیں، انہیں پتہ ہوتا ہے، بلکہ ان کی رضا اور اجازت سے ان کی بیویاں اور بیٹیاں بدکاری کرتی ہیں اور وہ اس پر پیسہ کماتے ہیں۔ ایک دن میں جمعہ پڑھا کے بیٹھا یہی، تو ایک کیس میرے پاس آ گیا، لوگ پکڑ کے لے آئے ایک نوجوان کو، نوجوان کو پکڑ کے لے آئے، اور اس نوجوان نے اعتراف کرایا کہ میں اپنی بیوی کی کمائی کھاتا ہوں ظالم نے، یہ جاہلیت نہیں تو اور کیا ہے؟ یہ آپ کے اس چھوٹے سے شہر کا کیس ہے، یہ جاہلیت نہیں تو اور کیا ہے؟ کل بھی عریانی تھی، آج بھی عریانی ہے، کل بھی تبرج تھا جاہلیت اولا میں، آج بھی تبرج ہے۔ اعلانیہ طور پر
بے حیائی کو عام کیا جا رہا. ہم نے تو دو چار سال ہوئے یہ لفظ سولا ویلنٹائن ڈے ویلنٹائن ڈے, اس سے پہلے تو ہم نے بھی کبھی نہیں سنا تھا. یہ کیا بلا ہے جی. مرد اور عورتیں ایک دوسرے کو محبت میں تحفے دیتے ہیں, انا للہ و انا الیہ راجعون, تو یہ جاہلیت اولا کی طرح ہے, تو یہ جاہلیت ہے, فحاشی اور عریانی ہے. کل مردار کھایا جاتا تھا, آج مردار کھایا جا رہا ہے. روز اخبارات میں آپ پڑھتے ہیں ہوٹلوں میں گدھے پک رہے ہیں, یہ مردار نے کتے بن رہے ہیں کتے. اخبارات میں تصویریں چھپی کتوں کے گوشت. صفاقیت کا یہ عالم ہے کہ لوگ آدم خور بن گئے. دنیا کی کئی جگہیں ایسی ہیں جہاں انسانوں کا گوشت بکتا ہے. شراب عام تھا, اب ہر دیہات میں شراب مل رہا ہے, ہر گاؤں میں شراب مل رہا ہے. شہر تو شہر ہے, قانونی طور پر شراب بک رہی ہیں اقلیتوں کے نام پر. تو قرآن کی آیت بتا رہی ہے کہ یہ اعمال جب شروع ہو گئے تو دور جاہلیت کا آ گیا. اس جاہلیت کے دور میں جاہلیت سے بچنے کا ایک حل, اور وہ ہے اللہ کے قرآن کو تھام لو, اللہ کے نبی کی سنت کو تھام لو. حضور جاہلیت مٹانے آئے, قرآن جاہلیت کو مٹانے آیا. جاہلیت کے رسموں اور نظریات اور افکار اور اعمال کے خاتمے کے لیے آیا. لہذا ترویج قبول نہیں. مسلمانوں تو جاہلیت کے ان طریقوں کو توڑو, ان کا خاتمہ کرو, اور اللہ کے حکموں کی ترویج کرو. وہ بے حیائی کو ترویج دیتے ہیں, تم حیا کو ترویج دو. وہ بد اعتقادی کو ترویج دیتے ہیں, تم عقائد حسنہ کو ترویج دو. وہ بد عملی کی ترویج کر رہے ہیں, تم اعمال صالحہ کی ترویج کرو. وہ برائی کی دعوت دے رہے ہیں, تم وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر کے مستحق بنو. ایک دوسرے کو حق کی تلقین کرو, ایک دوسرے کو حق کی تلقین کرو, تب ایمان بچے گا, ورنہ ایمان ہمارے خطروں میں, ہم نہیں تو ہماری نسلوں کے ایمان ضرور خطروں میں. آہستہ آہستہ رفتہ رفتہ اس جاہلیت کو مسلط کیا جا رہا ہے. اور بھائیو دیکھو, اندھیرا مٹانا پڑتا ہے, سویرا لانا پڑتا ہے. محنت سویرے کے لیے کی جاتی ہے, اندھیرا خود بخود ہو جاتا ہے. محنت روشنی کے لیے کی جاتی ہے, تاریکی خود بخود ہو جاتی ہے. اس وقت جنریٹر چل رہا ہے تاریکی مٹانے کے لیے, اندھیرا تو چھایا ہوا ہے. یہ جاہلیت اندھیرا ہے, اس اندھیرے کے خاتمے کے لیے ہمیں, ہم سب کو, تمام امت مسلمہ کو قرآن کی روشنی عام کرنی پڑے گی, اللہ کے نبی کی سنت کی روشنی کو عام کرنا پڑے گا. یہ جاہلیت ہے, اور ایسے لوگوں سے متاثر ہونے کی ضرورت نہیں. بڑی ٹیکنالوجیاں ان کے پاس, کھا جائیں گے, مار ڈالیں گے. جتنی ٹیکنالوجی نے ترقی کی اتنی انسان کی جان تباہ ہوئی, اتنے انسان کے اخلاق تباہ ہوئے. شاید تاریخ انسانی میں اتنے لوگ قتل نہیں ہوئے ہوں گے جتنے ترقی کے دل دادا ان ممالک نے دنیا میں قتل کیے. پہلی جنگ عظیم میں کتنے انسان مارے گئے, لاکھوں. دوسری جنگ عظیم میں کتنے انسان مارے گئے, لاکھوں.
اور ہمارے آقا حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کو پڑھ لو. 23 سال میں پہلے 13 سال تو کسی پہ انگلی ہی نہیں اٹھائی گئی. پھر بچے 10 سال مدینے والے, جہاد ہوا, کتنے بندے مارے گئے ہوں گے, کتنے ہمارے شہید ہوئے, کتنے کافر مارے گئے. آپ کو یہ تعداد سیرت کی کتابوں میں مل جائے گی. یہ ہزاروں نہیں سینکڑوں ہیں, سینکڑوں ہیں, ہزاروں بھی نہیں. اور جو آج اسلام کو بدنام کرتے ہیں, ہمیں دہشت گرد کہتے ہیں, ان کے اپنے دامن پہ ہزاروں نہیں, لاکھوں نہیں, کروڑوں انسانوں کے خون کے چھینٹے ہیں, کروڑوں انسانوں کے خون کے دھبے ہیں. اور یہ قتل و غارت گری بھی جاہلیت ہے. تو اللہ نے فرمایا اس جاہلیت سے بچو. میں نے جمعے پر حیا کے موضوع پر تفصیلی بات کی تھی, لہذا ایسے تمام اعمال جو حیا باختہ ہیں, جو حیا کے خلاف ہیں, امت کی ذمہ داری ہے خود بھی ان سے بچیں اور دوسروں کو بھی بچائیں. اللہ نے فرمایا ان جاہلیتوں سے بچو, اور جاہلیتوں سے بچیں گے کیسے, وَأَقِمْنَ الصَّلَاةَ وَآتِينَ الزَّكَاةَ وَأَطِعْنَ اللَّهَ وَرَسُولَهُ. نماز قائم کرو, زکوٰۃ ادا کرو, نماز قائم کرو. ان الصلاۃ تنہا عن الفحشاء والمنکر, جہالت سے خود بچ جاؤ گے, بدن محفوظ ہو جائے گا. زکوٰۃ ادا کرو, مال محفوظ ہو جائے گا. جب زکوٰۃ کا اہتمام ہوگا تو حرام کیوں کماؤ گے؟ لا صدقۃ من غلول, مال حرام کا صدقہ تو نہیں ہوتا. پھر حلال کماؤ گے, حلال کھاؤ گے. وَأَطِعْنَ اللَّهَ وَرَسُولَ, نظام زندگی اللہ اور اللہ کے رسول کے حکموں کے مطابق ہو. کیا ملے گا؟ انما یرید اللہ لیذہب عنکم الرجس اہل البیت ویطہرکم تطہیرا, جہالت کی گندگیاں دور ہوں گی اور ایمان کی طہارت نصیب ہوگی. انما یرید اللہ لیذہب عنکم الرجس, رجس گندگی, بد اعتقادی کی گندگی, بد عملی کی گندگی, گناہوں کی گندگی دور ہوگی. وَيُطَهِّرَكُمْ تَطْهِيرًا, اعمال کی طہارت, اچھائیوں کی طہارت, اخلاق کی طہارت, ایمان کی طہارت, عقائد حسنہ کی طہارت, اعمال صالحہ کی طہارت نصیب ہو جائے گی, مکمل پاک ہو جاؤ گے. وَيُطَهِّرَكُمْ تَطْهِيرًا, اللہ تمہاری نظروں کو پاک کر دے گا, اللہ تمہارے کانوں کو پاک کر دے گا, رب تمہاری زبانوں کو پاک کر دے گا, اللہ تمہارے دلوں کو کھرچ کر پاک کر دے گا, اللہ تمہارے دماغوں کو پاک کر دے گا, اللہ تمہارے بدنوں کو پاک کر دے گا, اللہ تمہارے جسموں کو پاک کر دے گا. وَيُطَهِّرَكُمْ تَطْهِيرًا, تمہیں مکمل طہارت نصیب ہو جائے گی, تطہیر نصیب ہو جائے گی. اور اللہ کو بھی طہارت والے بہت پسند ہیں. ان اللہ یحب التوابین ویحب المتطہرین, اللہ کو توبہ کرنے والے پسند, اللہ کو طہارت والے پسند. اللہ تعالی ہمیں پاک باز لوگوں میں سے بنائے. تو جو ان جہالتوں سے بچتے ہیں وہی پاک باز ہیں. میں پاک باز کس کا ترجمہ کر رہا ہوں؟ ویطہرکم تطہیرا, متطہرین, متطہرین, ان الفاظ کا ترجمہ میں پاک باز سے کر رہا ہوں. جو جہالتوں سے بچتے ہیں وہ پاک باز بنتے ہیں, اللہ انہیں پاک باز بناتے ہیں, پاکیزہ بناتے ہیں. پاکیزہ نام بھی کتنا مبارک, لفظ بھی کتنا مبارک, اور شخصیت پاکیزہ ہو جائے, سبحان اللہ. بھائی تمہیں بھی پاکیزگی پسند ہے, فطرت کیا کہتی ہے, دودھ پیو یا پیشاب پیو؟ دودھ. کیوں؟ وہ پاکیزہ ہے, پیشاب میں تو نہیں جا سکتے, یہ انسانی فطرت کہتی ہے.
دودھ پیو. فطرت کیا کہتی ہے کہ سیوریج کا پانی پیو یا صاف شفاف فلٹر شدہ پاک پانی پیو. کافر کی فطرت بھی کہے گی، انسانیت کی فطرت کہے گی کہ صاف پانی پیو. کیوں؟ پاکیزگی ہے اس کے اندر. کھانا پاکیزہ کھاؤ یا ملاوٹ والا کھاؤ، فطرت کہے گی پاکیزہ کھاؤ. تو جب کھانا پاکیزہ پسند، پانی پاکیزہ پسند، کپڑا صاف ستھرا پاکیزہ پسند، جگہ جہاں بیٹھنی ہے بیٹھنا ہے وہ پاکیزہ صاف اور ستھری پسند، تو کردار کیوں گندا ہو؟ کردار بھی پاکیزہ ہو. پھر اخلاق کیوں گندے ہو؟ اخلاق بھی پاکیزہ ہو، اخلاق بھی پاکیزہ ہو، کردار بھی پاکیزہ ہو. انسان کا کریکٹر بھی اور سیرت بھی پاکیزہ ہو. اور پاکیزگی کس سے ملے گی؟ اس کا نسخہ کیا ہے؟ اقمنا الصلاۃ واتینا الزکاۃ واطعنا اللہ ورسولہ واطعنا اللہ ورسولہ. اللہ اور اللہ کے رسول کی حکموں پر سر جھکا دو، اپنی چاہتوں پر نہ جاؤ، اپنی دل کی خواہشوں پہ مت جاؤ. خواہشوں کو ذبح کرو، خواہشوں کو قربان کرنا سیکھو اور اس کی مشق کرو. اس لیے کہ خواہشات پہ جنت نہیں ملتی، ترک خواہشات پہ جنت ملتی ہے. اما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فان الجنه هي المأوى. جو اللہ کی پیشی سے ڈر گیا اور اپنی خواہشات، اپنے آپ کو خواہشات سے بچا لیا، جنت اسی کا گھر ہے. فان الجنه هي المأوى. اللہ تبارک و تعالی ہمیں یہ طہارت نصیب فرمائے. سبحان ربک رب العزت عما یصفون، والسلام المرسلین، والحمد للہ رب العالمین.